नवाज शरीफ, मैं इसको ऑपोजिशन लीडर नहीं समझता, कौम का मुजरिम समझता हूँ। मैं अगर सड़कों पे निकला है ना तो आपके लिए छुपने की जगह नहीं होगी। महंगाई डबल हो, हमें बता दें कि अब तो हमें घबरा लेना चाहिए। आपने कहा कि जो हाथ इमरान खान के सर पर है वो चाहते हैं कि इनके सर पर आ जाए। मुझे आज ये कहा गया है कि मैं इसकी तदबीर करूं, मैं नहीं कर रहा। बिलावल भुट्टो साहब ने मार्च का ऐलान किया है कि वो कराची से रवाना होंगे पंजाब की तरफ, और तहरीक इंसाफ ने भी ऐलान कर दिया है कि हम पंजाब से रवाना होंगे कराची की तरफ। इंशाअल्लाह रास्ते में कहीं मुलाकात हो जाएगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। वजीर आजम इमरान खान ने आज लाइव टेलीफोन कॉल्स ली और अपने ख्यालात का इजहार किया। वजीर आजम ने धमकी दी बाकायदा कि अगर मैं वजीर आजम हाउस से निकलकर सड़कों पे आ गया तो मैं बहुत खतरनाक हूंगा। मुझे जाती तौर पे इल्म नहीं कि वो किसको मुखातिब कर रहे थे, लेकिन फौरन ही मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने रद्द अमल दिया कि आप नाकाम हैं, आप सामान बांधें और चलते बने। वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज ये भी वादे कर दिया कि वो पार्लियामेंट में इसलिए तकरीर नहीं करते क्योंकि वहां एनआरओ माफिया बैठा है और वो एनआरओ मांगते हैं। वज़ीर आज़म कहते हैं कि मैं सबसे बात करने के लिए तैयार हूं, मैं पीटीएम से बात करने के लिए तैयार हूं, टीएलपी से बात करने के लिए तैयार हूं, बलोचों से बात करने के लिए तैयार हूं, लेकिन मैं अपोजिशन से बात नहीं करूंगा। यानी जो आइन को मानते हैं, जो आइन के ताबे रहते हैं, उनसे वजीर आजम साहब बात नहीं करना चाह रहे। जो आइन तोड़ते हैं, जो तशद्दुद करते हैं मुल्क में, उनसे वो बात करने के लिए तैयार हैं। वजीर आजम ने मायूसी फैलाने का जिम्मेदार अपोजिशन को और कुछ मीडिया को करार दिया, लेकिन अवाम ने तो आज बाकायदा बराह रास्त वजीर आजम साहब से पूछ भी लिया कि अगर आप इजाजत दें तो फिर हम घबरा लें। कराची में अजीब सूरत हाल बनी हुई है। पीपल्स पार्टी ने आज रीच आउट किया मुस्तफा कमाल साहब के साथ, पहले वो जमात इस्लामी से भी बात कर चुके हैं। तो क्या एमकेएम की जगह अब जमात इस्लामी को प्रोजेक्शन ज्यादा मिल रही है, मुस्तफा कमाल ज्यादा प्रोजेक्शन ले रहे हैं, और ये ट्रांसलेट होगा फिर आइंदा आने वाले बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से? ये हमारे आज के मौजूआत हैं और हमारे रूबरू हैं। तारफ मैं करा देता हूं, इस्लामाबाद स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर डॉक्टर अफनानुल्लाह साहब। बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ ले आए, आप सफर कर रहे थे, आपने वक्त निकाला जी। हमें ज्वाइन किया है जनाब कादिर खान मुंदखेल साहब ने, पीपल्स पार्टी के रुकने असेंबली हैं, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। अली इकबाल मोहम्मद अली खान साहब एमकेएम के सीनियर रहनुमा हैं, काबीना का हिस्सा भी रह चुके हैं यहाँ मरकज में, बहुत शुक्रिया, आप एमकेएम के रहनुमा हैं। और हमें ज्वाइन किया है जनाब अमजद खान न्याजी साहब ने। आज इमरान खान ने कहा कि टॉक शोज में हमारे पीटीआई के मासूम लोग बैठे होते हैं। वाकई अमजद खान तो आप मासूम लगते हैं। बहरहाल बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। शुक्रिया। इकबाल मोहम्मद अली खान साहब, आप सबसे सीनियर हैं, मैं इसलिए आपको जहमत पहले देना चाह रहा हूं। वजीर आजम इमरान खान ने आज बाकायदा धमकी दे दी। वो कहते हैं कि मैं वजीर आजम हाउस से निकलकर सड़कों पे आ गया तो ज्यादा खतरनाक हूंगा। किसको पैगाम दे रहे हैं ये? देखिए पराजा साहब, सबसे पहली बात तो ये है कि अभी आप भी समझते हैं किसको पैगाम दे रहे हैं, और क्या अगर वजीर आजम भी सड़कों पे निकल आए, अपोजिशन भी सड़कों पे निकल आए, तो फिर कैबिनेट में और फिर वजीर आजम हाउस में आवाम को बिठा दे? आप जरा बात वादे कर देना, मुझे समझ होती तो मैं आपसे मत पूछता कि किसको पैगाम दे रहे हैं। आप सब समझते हैं पराचा साहब, आप सीनियर जर्नलिस्ट हैं, सीनियर एंकर हैं। नहीं देखिए, बात ये नहीं है, बात मसले का हल निकालना चाहिए। अगर अपोजिशन रोडों पे निकल रही है तो आप भी निकल जाएंगे। नहीं, जो इस वक्त मौजूदा मुल्क के हालात हैं, माशी हालात हैं, फिर आप देखें जो कि मुल्क के अंदर दहशतगर्दी फिर से शुरू हो गई, जैसे लाहौर का वाकया हुआ, कोयटा में होते रहे, ये सारी चीजें। अभी हमारे टंडोवाला यार के अंदर खलीलुर रहमान खानजादा को जिस तरीके से शहीद किया है, आप ये देखें कि धनधनाते हुए ये सिंध जो है, सिंध की जो है, सिंध कॉन्फ्रेंस जो है, और ये पीपल्स पार्टी की बी टीम है ये। और जिस तरीके से आप देखें कि उसने 2 दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि मेरे पर खतरा है कि मुझे कत्ल कर दिया जाएगा।
कोर्ट के अंदर पुलिस एहलकार मौजूद है। मैंने वीडियो भी भेजी है आपको कि जो धराते हुए क्लेशेनकोव और पिस्टल लेके वो आदमी जो असद जसकानी जो है वो जिस तरीके से फिर कौम परस्त रहनुमा उसको उसी वक्त गिरफ्तार किया। आप चाह रहे हैं कि हुकूमत कोई भी हो वो मसाइल का हल निकाले बजाय इसके कि वज़ीर आज़म सड़कों पर आने की धमकी दें। सेनेटर साहब बिल्कुल बस ये फरमाइए, आप क्या समझते हैं वज़ीर आज़म क्या कह रहे थे आज? वो कहते हैं मैं बहुत ज्यादा खतरनाक साबित हूंगा अगर मैं वज़ीर आज़म हाउस से निकल के आ गया, मैं वज़ीर आज़म हाउस में तो आराम से बैठता हूँ। जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखें, मेरा ख्याल है कि उनको ये बात समझ में आ गई है कि उनके जाने का वक्त अब करीब है। तो जब इंसान का जो जाने का वक्त करीब आया था तो वो डेस्परेशन जो होती है ना, डेस्परेट टाइम्स, ये वो आ गए हैं। तो उसके अंदर अब वो चाह ये रहे हैं कि धमकियां दे के और इस तरह की बातें करके कि मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, अपने इक़्तिदार को मजीद अगर शायद चंद दिन और बचा लें, तो वो उनकी एक ख्वाहिश जरूर है। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि आवाम भी जो इनको लाए थे वो भी, अपोजिशन तो वैसे ही शुरू से ही कह रही थी कि ठीक नहीं है इनका मामला, तो वो अब तकरीबन एक पेज पे सारे आ चुके हैं कि ये ना इनकी कोई डिलीवरी है, ना इनके पास कोई विजन है, ना इनके पास टीम है। ये सिर्फ गालियां देना, बुरा भला कहना, झूठी बातें करना, झूठे इल्जामात लगाना लोगों पे, उसका इनका क्या कहते हैं एरिया ऑफ एक्सपर्टीज है। और मेरा ये ख्याल है कि जो एक वो हवा था कि जी तब्दीली का और ऑनेस्टी का, वो भी टूट गया है। आवाम को नजर आ गया कि ये माफियाज की हुकूमत है, माफियाज को सपोर्ट करती है, और ये हो नहीं सकता कि सारे लेवल के स्कैंडल्स तो नहीं आए जिसमें वज़ीर आज़म खुद मुलव्वस हुए। जितनी करप्शन चीनी, आटा, यूरिया, फर्नेस, इस सब में इमरान खान का अपना भी हिस्सा है। ये इस तरह नहीं होता। देखें प्राचा साहब, हमें इतना तो मालूम है। आप मुझे बताएं, आप एक ऑर्गेनाइजेशन चलाते हो, आपके नीचे सारे बंदे खा रहे हो पैसे, आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं है, इसका मतलब ये कि आप खा रहे हैं पैसे। मैं आपको बिल्कुल ऑनेस्टली ये बात बता रहा हूं। ये हो नहीं सकता ना कि आपके नाक के नीचे 4 बंदे पैसे खा रहे हैं, आपको मालूम भी है वो खा रहे हैं, तो ये कैसे हो सकता है कि आप उनको रोके आप उनको प्रोटेक्ट भी करते हैं, आप कहते हैं ये लोग भी अच्छे हैं। मिनिस्टर करप्शन में पकड़ा जाता है, चेंज करके एक और मिनिस्ट्री दे देते हैं। मिनिस्टर करप्शन में पकड़ा जाता है, उसको चेंज करके सेक्रेटरी जनरल लगा देते हैं पार्टी का, और उसके बाद कहते हैं। ये अफसोस की बात है कि ये एक हवा बनाया गया ईमानदारी का, ये एक हवा बनाया गया कि जी बड़ी ये कॉम्पिटेंट है, कॉम्पिटेंस का, और वो जो है उसकी जो वो है अपना, आप समझ लें कि उसकी हकीकत वो आवाम के सामने अब आ चुकी है। और मैं ये दूसरी बात ये भी इनको समझनी चाहिए। देखें, ये इनकी सियासत जो है ना, वो 22 साल जो 22 साल करते हैं ना, वो 22 साल चली है इस्टेब्लिशमेंट की बैक के ऊपर, जो सही बात जो है, ठीक है ना। परवेज मुशर्रफ से आप शुरू हो जाएं और अभी तक आप आ जाएं, उनके लेकिन आज तो परवेज मुशर्रफ के खिलाफ बात कर रहे थे। उन्होंने कहा जो एनआरओ दिया उन्होंने, और उससे मुल्क बहुत पीछे चला गया। खुल के बात की, मुशर्रफ के दौर में वो कहते हैं मैं जेल में भी रहा, उसकी भी बात की। कब जेल? 1 दिन जेल में रहे? नहीं, कोई 8 दिन की शायद, पता नहीं, हमें तो 1 या 2 दिन का था, वो भी नहीं। आज की चले उनकी 8 दिन की भी मान लेते हैं, हालांकि मैं नहीं समझता 8 दिन थे, लेकिन चले उनके कहते हैं 8 दिन के। मुशर्रफ का वजीर कौन? खुसरो बख्तियार, जहांगीर तरीन, फिरदौस हाशिम कमान। आप मुझे नाम लेते जाए ना, अपनी कैबिनेट, उमर अय्यूब, आप अपनी कैबिनेट को उठा लें और आप बताते रहें आप मुशर्रफ के कैसे खिलाफ थे। मुशर्रफ की बकियाजात की हुकूमत है इस वक्त पाकिस्तान में। आपके राइट लेफ्ट मुशर्रफ के लोग, मुशर्रफ के और चंद पीपल पार्टी के लोग, उसके अलावा आपके पास है कौन सा बंदा? तो ये बात कर देना कि मुशर्रफ, ना इमरान खान कोई इनकलाबी है, ना इमरान खान कोई ईमानदार है। इमरान खान को एक काम बहुत अच्छा करना आता है, मार्केटिंग बहुत, झूठ बोला लें आप, इल्जामात लगवा लें, लेकिन डिलीवरी कोई नहीं है ना इनकी, ना होगी, क्योंकि इस टीम में डिलीवर करना। अमजद खान साहब, आप हुकूमत में हैं तो आपको तो डिलीवर कर रहे हैं, अपोजिशन में फिर जाने का शौक क्यों है? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शौकत कराचा, इमरान खान ने जो बात की है, इमरान खान ने कहा है कि आप जो सड़कों पे निकल रहे हैं, आपके पीछे लोग नहीं निकले। जिस दिन मैं निकल आया तो आपके जो ठिकाने हैं ना, वो भी नहीं रहेंगे। तो उन्होंने कौन सा गलत कहा? क्योंकि उन्होंने सिवाय लूटने के अलावा गरीब आवाम के पैसे, इसके अलावा इन्होंने किया क्या है? हाँ, ये जो बड़के मारते हैं, बैठ के जो है बड़े बड़े जो लेक्चर्स इंटेलेक्चुअल बन जाते हैं, तो इनसे ये पूछे ना कि मुल्क की जो मुश्किलात में इजाफा हुआ है, जो कौम जो है वो एक तकलीफ दे अमल से गुजर रही है,
تو اس کا ذمہ دار کوئی عمران خان تو ہے نہیں. عمران خان تو پچھلے 3-3.5 سال سے پرائم منسٹر بنا ہے. پچھلے ادوار آپ دیکھ لیں کہ ان کی حکومتیں جو ہے وہ کئی دہائیوں پہ مشتمل رہی ہے، اور سوائے انہوں نے اپنے مال بناؤ پروگرام کے علاوہ انہوں نے کیا کیا، یہ مجھے کوئی بتا دے. اور سوائے مافیاز کو انہوں نے پروموٹ ہی کرتے رہے، مطلب نظام کو جو ہے وہ ڈاؤن فال میں ہی لے کے گئے. آج آپ کوئی ادارہ جس کو آپ کہہ سکیں کہ جی بہت اچھا کام کر رہا ہے اور وہ ہم قابل فخر ہو اور ہمارے لیے جو ہے وہ دنیا کے سامنے مثال ہو، مجھے وہ بھی، میں جب یوگنڈا گیا تو وہاں پہ نیاز صاحب 4 سال حکومت کے بعد بھی اگر آج عوام براہ راست پوچھ لیں کہ اگر اجازت ہو تو ہم ذرا گھبرا لیں، تو 4 سال میں کچھ تو ہو جانا چاہیے تھا نا. شوکت بھائی تو آپ دیکھیں کہ آج آپ کی کنسٹرکشن انڈسٹری ہو، آپ کی ٹیکسٹائل انڈسٹری ہو، آپ کی لارج مینوفیکچرنگ جو ہے انڈسٹری ہو، وہ کیا بوم نہیں کر رہی؟ آج کیا آپ کی ایکسپورٹس نہیں بڑھی؟ آج آپ کا جو ہم نے جو ہے وہ گورنمنٹ کے جو کرنٹ خسارہ ہے اس میں ہم نے بہتری نہیں لائے؟ آج آپ کی جو اکانومی ہے وہ ڈاکومنٹڈ نہیں ہو رہی؟ کیا آج آپ کا جو ہے ریونیو جو اکٹھا ہو رہا ہے وہ ایک ریکارڈ سطح پہ جانے والا ہے؟ الحمدللہ وہ کیا بہتری کی علامت نہیں ہے؟ آج آپ کے جتنے بھی بڑے بڑے بلومبرگ ہو گیا، ورلڈ بینک ہو گیا اور اکانومسٹ ہو گیا، وہ ادارے آپ کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ 1-2 دہائیوں کے بعد جو ہے آپ کی اکانومی ٹریک پہ آ رہی ہے اور یہ پاکستان اس طرف جا رہا ہے جس طرف اس کو جانا چاہیے. کیا یہ نہیں ہے؟ کیا آج کرونا جیسے مشکل وبا میں حکومت اپنے لوگوں کے ساتھ نہیں کھڑی ہوئی؟ جہاں پہ بہت بڑی بڑی جو معیشتیں ہیں وہاں وہ ڈکلائن میں گئی ہیں. پاکستان اس میں اپنے آپ کو سٹیبل بھی کر گیا تھا اور اب تو ریکوری فیز میں ہے انشاءاللہ تعالی. آج آپ کا کسان اس کو کیا 1100 ارب روپے ایکسٹرا نہیں ملے؟ چلیں آپ امید دے رہے ہیں، انشاءاللہ کا مطلب یہی ہے، آپ امید دے رہے ہیں. قادر خان مندوخیل صاحب، آپ پھر کیوں مایوسی پھیلاتے ہیں؟ آپ لوگ آج تو وزیر اعظم نے میڈیا کو بھی رگڑ دیا کہ کچھ میڈیا کے حصے مایوسی پھیلانے میں اپوزیشن کا ساتھ دیتے ہیں. وہ کہہ رہے تھے کہ ایک معصوم تحریک انصاف کا آدمی بیٹھ جاتے ہیں اور 2 اپوزیشن والے بیٹھ جاتے ہیں اور کہتے ہیں اینکر بھی ساتھ مل جاتے ہیں. آپ کیوں مایوسیاں پھیلاتے ہیں؟ پھر ساتھ آپ کی وجہ سے ہمیں بھی رگڑا لگ جاتا ہے. ماشاءاللہ معصومون کی فہرست میں فردوس عاشق اعوان پہلے نمبر پہ، ڈاکٹر شہباز گل دوسرے نمبر پہ، اور سب سے معصوم تو یہ امجد نیازی صاحب ہے. باقی تو ساری بدماش ہے، باقی تو ساری بدتمیزوں کے ٹولہ ہے. تو یہ کون سی معصوم ہے تحریک انصاف کا؟ اور دوسری بات یہ، آدھے سے زیادہ لوگ تو ان کو پتہ ہی نہیں ہے کون سی پارٹی میں. یہ کیا امجد نیازی صاحب مجھے سینے پہ ہاتھ رکھ کے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتا سکتے ہیں کہ جو کابینہ میں لوگ ہیں، شہباز گل کو کبھی دیکھا تھا اس نے، احسان خاور کو کبھی دیکھا تھا انہوں نے، اور پھر یہ بہت سارے لوگ، یہ معصوم تو پتہ چل گیا. اور پھر میں ڈاکٹر عفنان صاحب کی بات سے بھی متفق ہوں کہ ڈیلیوری ڈیلیوری دے نہیں سکتے، آپ کیوں خواہ پیچھے پڑے ہوئے؟ 3.5 سال میں کہاں سے ڈیلیوری دی ہے جو ابھی دے گا؟ آئندہ بھی نہیں دے گا. 1.25 سال رہ گئے، اس میں بھی اسی طرح چلے گا. ٹھیک ہے، وہ پشتو کے ایک لفظ یہ برے کا برے رہے گا. ٹھیک ہے، اب بات یہ ہے کہ امجد نیازی صاحب بھی اپنی گفتگو میں آج بھی یہ بتانے سے قاصر رہے کہ آپ نے 3 مہینے میں نیا پاکستان بنانا تھا اور 3 مہینے میں آپ نے پرانے کا بھی بیڑا غرق کر دیا ہے. آپ نے کہا میں IMF کے پاس جاؤں تو میں خودکشی کروں گا. نہیں، وہ کہہ رہے ہیں نا کہ 74 سال کا حساب صرف میرے 3 سالوں سے کیوں لیا جائے؟ یہ بات تو درست ہے نا. یہ کہاں سے درست ہے؟ پھر کنٹینر پہ چڑھ کے جھوٹ بولا تھا، عوام کو گمراہ کیا تھا. وہ $200 اس کی منہ پہ ماروں گی، $200 اس کی منہ پہ ماروں گی، وہ کدھر کی ماروں گی والا. ٹھیک ہے نا، آج تو پورا ورلڈ اسٹیٹ بینک کی IMF کے منہ پہ مار دیا انہوں نے. تو کیوں جھوٹ بولا عوام سے کہ میں 3 مہینے میں نیا پاکستان بنا لوں گا؟ کیوں جھوٹ بولا تھا؟ نواز شریف صاحب کے دور کا جب یہ برا کہتے تھے، وہاں چینی تھی 50-55، پیپلز پارٹی کے دور میں تو 30-35 کی تھی. آپ نے اسی چینی کو آج 165 تک بیچ میں پہنچ کے 100-120 آج بھی چل رہا ہے. آج نے دوائیوں کا آپ نے 700% بڑھا دی. آپ کے اپنے وزیر چور نکلے. آپ جہانگیر ترین جو آپ کے لیے جہاز پورے پاکستان میں چلا رہا تھا، اس جہاز کا فائدہ یہ ہوا کہ کمیشن بنا آٹا چینی چور میں، اس کو آپ نے سیف راستہ دیا ہے. آپ کے سرکاری وکیل کہتے ہیں ہمیں ریکوائرڈ نہیں، ہمیں ضرورت نہیں اس کی. سوال یہ آج بھی امجد نیازی صاحب گاہی سے کام لے رہے. او بھائی خدا کا واسطہ کنٹینر سے چڑھ کے نیچے آ جاؤ. ابھی آپ کا لیڈر جو وزیر اعظم بن چکا ہے، آپ نے جو عوام کو گمراہ کیے، آپ نے جو جھوٹے وعدے کیے،
ایک بھی کام مجھے بتاؤ 3.5 سال میں گاگی کے علاوہ ہم نے صحت کارڈ بنا دیا. او بھائی یہ کون سا صحت کارڈ جب ایکسیڈنٹ میں وہ کام نہیں آ سکتے. آپ کی آبزرویشن اچھی ہے قادر خان صاحب, آبزرویشن اچھی ہے کہ کنٹینر سے آپ نیچے آنا چاہیے. حکومت ابھی کیوں چڑھا ہوا ہے. اچھا دوسری بات یہ کہ یہ کنٹینر والی بات کرے کہ میں سڑکوں پہ نکلوں گا. اور بھائی خدا کا واسطہ آپ کے اتحادی آپ سے بیزار, آپ کے ایم این اے آپ سے بیزار. میں اس نیازی صاحب خود بیٹھے ہوئے تھے ابھی پہ جمعے والی جو 13 تاریخ کو اجلاس تھی. نور عالم خان صاحب نے بولا کہ یہ آگے 3 رو میں اپنی پرائم منسٹر کی طرف اشارہ کیا ہے, آگے 3 رو میں جو لوگ ہیں اس کا نام ACL میں ڈال دو پاکستان. اچھا آپ بار بار وہ نور عالم خان کا نام لیں گے, آپ پارٹی سے بھی نکلوائیں گے ان کو. پہلے بھی احمد جواد کے لیے مسئلہ بنا ہوا ہے, ادھر رکیے گا قادر خان صاحب. ایک نور عالم خان نہیں ہے, آپ کے کراچی کے سارے ایم این اے بیزار ہے. اس کے شکور شاد لے لو, صدیق آفتاب صدیقی لے لو, جہانگیر. اچھا یہ ان کا مسئلہ ہے, یہ قادر خان صاحب ان کا مسئلہ ہے. ادھر رکیے گا, ادھر رکیے گا, یہ ان کا مسئلہ ہے. کیوں آپ سب کو نکلوانے پہ تلے ہوئے, ادھر رکیے گا. آپ کے سامنے بولا تھا کہ اسی جھوٹ میں خود پھنس گئے. چلے ادھر رکیے گا, ادھر رکیے گا. آپ کچھ نوٹس لے رہے تھے, آپ ایڈ کریں پھر میں بریک لے لیتا ہوں. دیکھیں امجد صاحب واقعی شریف آدمی ہے, اور کیونکہ امجد صاحب کی خاطر ہم جو ہے, میں وہ والی بات نہیں کرتا جو ان کے اور ترجمانوں کے لیے میں کرتا ہوں, مطلب کے سامنے میں کرتا ہوں میں. لیکن پھر بھی یہ ضرور جواب دینا چاہوں گا. دیکھیں انہوں نے کہا کہ یہ دہائیوں پہ مشتمل حکومت تھی ہماری. مسلم لیگ نون نے کل ملا کے وفاق میں 9.5 سال حکومت کی ہے. میاں صاحب کا پہلا دور بھی میں ڈال رہا ہوں, آپ کا یہ 3.5 سال ہو چکے ہیں. ہم نے 1700 کلومیٹر موٹر وے بنائی, ہم نے نیلم جہلم ڈیم بنایا, ہم نے غازی بروتھا ڈیم بنایا, ہم نے وہ سوری کناری ڈیم ہم شروع کر کے گئے, داسو ڈیم ہم شروع کر کے گئے, بادشاہ کی ہم نے زمین خریدی, پاور پلانٹ بجلی کا کتنا بڑا مسئلہ تھا وہ ہم ٹھیک کر کے گئے. ہم نے اس ملک میں روزانہ دہشت گردی کے دھماکے ہوتے تھے, ہم نے وہ ٹھیک کیا. آپ کہتے ہیں ہم نے کوئی ادارہ نہیں بنایا, یہ موٹر وے پولیس کس نے بنائی؟ آپ کہتے ہیں یہ نس یونیورسٹی ہے, میں بھی اسی کا پڑھا ہوا ہوں, پاکستان کی دنیا کی بہترین ریٹنگ میں آتی ہے. آپ کہتے ہیں کچھ نہیں بنایا. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ جس چیز کی بنیاد جھوٹ ہوگی نا وہ بلڈنگ گرتی ہے, جیسے ان کی اب گرنے لگی ہے. چلے میں بریک لیتا ہوں ناظرین. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے, وزیر اعظم کی اپنی لیجٹمیسی تو پارلیمنٹ کی وجہ سے ہے, وہ وزیر اعظم ہیں بیکاز وہ قائد ایوان ہیں, لیکن وہاں جانے سے وہ گھبراتے ہیں. وجہ بھی آج انہوں نے بتائی, ہم اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں اور ہم بات کر رہے ہیں. آج وزیر اعظم عمران خان نے براہ راست بات کی, عوام کے ساتھ کالز ریسیو کی, جوابات دیے. اقبال محمد علی خان صاحب, وزیر اعظم واضح طور پر کہتے ہیں کہ میں TLP سے بھی بات کرنے کے لیے تیار ہوں, میں PTM سے بھی بات کرنے کے لیے تیار ہوں, میں وہ بلوچ نیشنلسٹ جنہوں نے لاہور میں انارکلی میں دھماکہ کرنے کا دعویٰ کیا ہے ان سے بھی بات کرنے کے لیے, بلوچوں کی اوورال بات کی, ناراض بلوچوں سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں. لیکن وہ کہتے ہیں میں اس اپوزیشن سے بات نہیں کروں گا, کیونکہ وہ شہباز شریف کو انہوں نے کہا میں اپوزیشن لیڈر ہی نہیں مانتا. تو جو آئین کو مانتے ہیں, آئین کے نیچے کام کر رہے ہیں, ان سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, لیکن وہ جو آئین پاکستان کے مخالفین جن کو سمجھا جاتا ہے ان کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار ہے. دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن سے بات کرنی چاہیے اور تو میں اس کے بغیر چارہ نہیں ہے. دیکھیں جب تک پارلیمنٹ, سپریم پارلیمنٹ کے اپوزیشن لیڈر ہے اور آپ پرائم منسٹر آف پاکستان ہو, اگر کوئی بھی بات ہے تو آپ اپوزیشن سے مشورہ کرنا پڑے گا, آپ کو اس کے اندر ان کا انپٹ لینا پڑے گا. تمام اب دیکھیں کتنے امینڈمنٹ آئی ہیں, کتنی آئینی شکیں آئی ہیں, اس کے اندر تمام چیزیں آ جاتی ہیں. اور پھر جو حالات ہیں, اکنامی کے حالات لے لیں, پھر آپ کے اس وقت جو سیکورٹی کے حالات ہیں, اسلام آباد لے لیں, لاہور لے لیں, کوئٹہ لے لیں, جہاں پہ یہ دھماکے ہو رہے, یہ ہو رہے, اس کے اوپر ایک تمام چیزوں کو جب تک کنسنسس نہیں ہوں گے اپوزیشن اور پارلیمنٹ کے لیڈر آف دی پارلیمنٹ کے, جب تک کہ میں سمجھتا ہوں کہ کسی مسائل کا حل نہیں ہو سکتا. چاہے وہ میں ایک بات اور کہنا چاہوں گا, مندوخیل صاحب نے تو بڑی لمبی چوڑی تقریر کر دی, میرے بھائی ہیں وہ, ان سے یہ تو پوچھا سندھ کا تو بتائیں کیا ہے,
सिंध में कौन से आपने ये मैं अगले सेगमेंट मैंने सिंध पे रखा हुआ है। अगला सेगमेंट इकबाल मोहम्मद अली खान साहब मैंने सिंध पे रखा हुआ है, मैं तफसीलन बात करूंगा। कादिर खान मंदोखेल साहब, आजम ने आपको दफातर दिए, कादिर आजम ने एमकेएम को दफातर वापस किए, जरा अपने इत्यादि से पूछे। मैं अगले सेगमेंट में, कादिर खान साहब मैं अगले सेगमेंट में बात कर लूंगा इस पे, लेकिन चूंकि आप बोल रहे हैं, वजीर आजम कहते हैं कि मैं पार्लियामेंट में इसलिए नहीं तकरीर करता कि ये एनआरओ माफिया बैठा है, सारे एनआरओ मांगते हैं। क्यों आप वजीर आजम साहब से एनआरओ मांगते हैं ताकि वो तकरीर ना कर सके वहां? भाई मैं एनआरओ पे लानत भेजता हूं, मैं ऐसे सोचों पे लानत भेजता हूं, मैं कठपुतलियों पे लानत भेजता हूं, मैं चोर दरवाजे से नहीं आया हूं, मैं आवाम के वोटों से आया हूं। और मेरा लीडर आसिफ अली जरदारी आज भी व्हील चेयर पे अदालतों के चक्कर लगा रहे। मेरी आदि फरियाल को रात 12 बजे जेल भेजा। मेरा लीडर खुर्शीद शाह साहब 2 साल बेटे समेत जेल में रहा है। मेरा स्पीकर सिंध असेंबली आगाज सराज दुरानी आज भी इनके कस्टडी में। सवाल यह है किस बात का एनआरओ अगर दिया गया तो अपनी बहनों को दिए जिसके अकाउंट से करोड़ों अरबों रुपए निकल आए। एनआरओ अगर दिए तो जहांगीर तरीन को दिए, एनआरओ अगर दिए है तो खुसरो बख्तियार को दिए, एनआरओ अगर दिए है तो वो क्या बला है उसका वजीर इत्तेफाक उसको दिए है। तो मुझे किस बात का एनआरओ दिए एक साबुत करे, लेकिन इस आदमी में हिम्मत नहीं है। नहीं तो फिर शोर क्यों करते हैं आप लोग पार्लियामेंट में? उनका मकसद ये है कि पार्लियामेंट में आप तकरीर नहीं करने देते। ठीक है, मेरा काम है एहतजाज करना। आप कंटेनर पे चढ़ के आपने कंटेनर में आपने बिजली के बिल जलाए गए, आपने हुंडी के जरिए बगावत पे लोगों को उकसाया, आपने पुलिस अफसर को थप्पड़ मारा, आपने सुप्रीम कोर्ट के ऊपर शलवारें लटकाई, आपने अपने कजन के साथ मिलकर खंदके खोल लिए, आपने पीटीयू पे हमला किए। मैं तो जमहूरी पार्टी हूं, मेरा एहतजाज करना असेंबली के अंदर असेंबली के बाहर मेरा हक है और इस हक से मुझे कोई भी मेरा आईन मेरा कानून मुझे इख्तियार दे रहे। मैं बगावत नहीं करूंगा। जब मेरे कायद को शहीद किया गया तब भी मैंने पाकिस्तान कपे का लगाया, मैंने जनापुर के नक्शे नहीं बनाए, मैंने जो है अलर्टी की बात नहीं की है। आज भी ये सदारती जो निजाम का ड्रामा चल रहा है ये पीटीआई चला रही है। जिन्होंने इल्जाम लगाया था उन्होंने खराब कर लिया, गलत थी सारी चीजें। सबर करो, हौसला करो। मैंने तो एमकेएम का नाम नहीं लिया है, ये जनापुर बोला था। तो बात तो वही कर रहा हूं ना, उनसे पूछो ना जिन्होंने मतलब आप कर रहे थे, दहशतगर्दी आप कर रहे थे, कराची में कत्ल गारत आप कर रहे थे। अच्छा इधर रुकिए, मैं आगे बढ़ता हूँ। कादिर खान साहब रुकिएगा, मैं सिंध वाले पोर्शन पे आ रहा हूँ ना। कादिर खान साहब, इकबाल मोहम्मद अली खान साहब, मैं सिंध के मामलात पे बात करूंगा, जरा इधर रुकिएगा। सेनेटर साहब, ये जो वजीर आजम कहते हैं कि मैं अपोजिशन लीडर से बात नहीं करूंगा, कहना अपनी जगह पे है, लेकिन खत तो लिखे। जैसे अभी सेनेट चेयरमैन नैब चेयरमैन का मामला आया तो सदर साहब ने खत लिखे, जाहिर है वजीर आजम की अप्रूवल से खत लिखे, इलेक्शन कमीशन वाले उससे खत लिखे। तो बयानबाजी और जो स्टेट क्राफ्ट है वो आइन कानून पे अमल तो कर रहे हैं ना। देखें आपकी बात दुरुस्त है। मसला ये है कि वजीर आजम साहब ने जो एक प्रिजम्पशन की हुई है ना कि मेरे अलावा सारे चोर हैं, वो प्रिजम्पशन गलत है। ठीक है ना, उसकी वजह से उनको प्रॉब्लम हो रही है। और जब वो उस प्रिजम्पशन को लेके आगे चलते हैं और उनको मसाइल पैदा होते हैं, और फिर जाहिर है जब आप किसी को चोर गलत बोलेंगे, आपसे झूठे मुकदमे बना रहे हैं, एफआईए को बुला के सारे दिन प्राइम मिनिस्टर हाउस में बिठा के कहते हैं ये बनाओ, उसको अंदर कर दो, इसको ये कर दो, आपको क्यों करने की जरूरत पड़ रही है? अगर हमने चोरी की होती तो आपको तो एविडेंस, देखिए चोरी की एविडेंस होती है, ऐसे नहीं होता, दुनिया में सारे में एविडेंस होती है। पूरी स्टेट की ताकत लगा के भी अगर आपको कुछ नहीं मिला, इसका मतलब ये है कि आप सियासी जो आपको चीज फायदा मंद होती है आप वो बोलते हैं, आप सच नहीं बोलते। कुछ नहीं मिला तो उन्होंने आज इसका जवाब दिया कि हमारा कानून ऐसा है जो गरीब को पकड़ता है और अमीर को छोड़ता है। उन्होंने ये रीजन दी आज ही अपने ये बातचीत में। देखें ये वो ठीक है, गरीब को पकड़ता है अमीर को छोड़ता है, लेकिन स्टेट की ताकत अगर पूरी किसी के पीछे जाए ना तो ये नहीं होता कि कोई ऐसे थोड़ी है कहते हैं कि कोई मजाक है, एफआईए है, एंटी करप्शन है, नैब, सारे बंदे लग के कुछ नहीं मिला। इसका मतलब ये है, देखिए मैं बात जो है ना बुनियादी वही है मसला ये है कि इमरान खान साहब को ये बताया कि वो वजीर आजम नहीं बन सकते अगर मुस्लिम लीग नून पंजाब में फेमस होगी। उनको पता है कि यहाँ हम होंगे या वो होंगे, तो इसलिए वो ये झूठ बोलते हैं करप्शन। ये बुनियादी। लेकिन जब वो इस झूठ का सहारा लेते हैं तो उसका उनको नुकसान ये होता है कि फिर वो हमें फेस नहीं कर सकते ना। वो ये बेसिकली वो हमें फेस नहीं कर सकते। उनको ये फिर हम भी आगे से उनको वही बोलते हैं ना कि हम वो वाली बातें, यही तो शिकायत कर रहे थे ना, वो पार्लियामेंट में तकरीर नहीं करने, थोड़ी सी हिम्मत पैदा करें ना। आपने कंटेनर पे खड़े होकर लोगों की, इज्जतदार लोगों की पगड़ियां उछाली हैं,
آپ نے کنٹینر پہ کھڑے ہو کے کہا تھا میں وزیر اعظم کو گھسیٹ کے باہر نکالوں گا. آج اب آپ پہ آئیے تو آپ اپنے میں ہمت پیدا کریں. کیا پھر ہم گھبرائیں نا؟ نہیں, کیا پھر یہی چلے گا ملک میں؟ یہی کچھ چلتا رہے گا؟ ملک نے آگے بھی تو بڑھنا ہوتا ہے. آپ تو ایوان بالا کے رکن ہیں سر. میں بالکل ایوان بالا کے رکن ہوں. دیکھیں ہم نے پیپل پارٹی کے ساتھ سخت ترین مخالفتیں کی ہیں, سخت ترین ہماری لڑائی رہی ہے, لیکن ہم بڑے احترام سے ملتے تھے. یہ عمران خان صاحب سمجھتے ہیں کہ یہ ہمیں گالیاں دیں گے اور ہم ان کے پھر بھی ان کی عزت کریں گے. ایسے نہیں ہوگا. آپ جھوٹ کی بنیاد کے اوپر لوگوں کی پگڑیاں اچھالتے ہیں. آپ جیسا بولیں گے آپ کو ویسا جواب ملے گا. آپ عزت دیں گے آپ کو عزت ملے گی. آپ جھوٹی بکواس کریں گے آپ کو اسی طرح جواب دیں گے. امجد خان نیازی صاحب, میرا پھر بنیادی نقطہ وہی ہے کہ اس پارلیمنٹ نے قومی اسمبلی میں آپ نے اکثریت شو کی, آپ وزیر اعظم بن گئے, آپ قائد ایوان ہیں, لیکن پھر یہ کہنا کہ میں پارلیمنٹ میں اس لیے تقریر نہیں کرتا کہ یہ لوگ شور کرتے ہیں, تو شور تو ویسے بھی ہوتا رہتا ہے. بجائے اس کے کہ پارلیمنٹ کو ہی اسٹرینتھن کریں, پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے بات سنیں, ایک آدھ بار لوگ تنقید کریں گے پھر سنیں گے بیٹھ کر. ایسا کیوں نہیں ہے؟ پراچا صاحب, پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نہ تنقید سے گھبراتے ہیں نہ ان سے گھبراتے ہیں. ہمارا تو موقف یہی ہے کہ آئیں ایک ڈیموکریٹک پروسیس کے ذریعے آپ ڈیبیٹ کریں, کتارسس کریں, لیکن وہاں پہ سوائے انہوں نے شروع میں آپ نے دیکھا ہوگا جب بھی اہم موضوع آیا, چاہے کشمیر کا ایشو تھا, کئی اور معاملات آئے, تو سوائے انہوں نے وہاں پہ پروڈکشن آرڈر ہی مانگے, وہاں پہ انہوں نے صرف اپنی تقریریں کی, اور اس کے علاوہ انہوں نے مجھے بتائیں کہ انہوں نے کون سا ایسا عمل کیا ہے جس سے لگے کہ یار یہ ہم نے کوئی بہتری کی طرف ہم نے جو ہے وہ ڈبیٹ کی ہے, سوائے اپنے میثاق معیشت کا تو میاں شہباز شریف نے باقاعدہ اعلان کیا تھا, بلاول بھٹو زرداری نے بھی کہا تھا کہ قدم بڑھاؤ. شوکت پراچا صاحب میری بات سن لینا, وہ کہتے ہیں نا ہاتھی کے دانت اور کھانے کے اور دکھانے کے, اور یہ اپنی بغل میں سے نا وہ کچھ اور چیزیں نکال لاتے ہیں جن کا جو ہے ہم نے وہ بانگے دول بھی نیشنل اسمبلی میں, جیسے آپ کو یاد ہو فیٹف کے اوپر یہ 34 جو ہے وہ امینڈمنٹس لے آئے تھے, وہ کیا تھی, وہ سارے کا سارا جو تھا وہ NRO مانگنا تھا کہ ہمیں نیب کے جو قوانین ہیں وہ چینج کر کے دیں, تب آپ کو فیٹف کے اوپر جو ہے تو ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. اس میں کیا تھا, فیٹف انٹرنیشنلی انہی کا ڈالا ہوا گن تھا جو ہمارے پاکستان کے گلے میں تھا. کاش کہ یہ اس وقت جو ہے وہ مصلحت سے اور قانون کی فرمانروائی کو جو ہے وہ میں سمجھے بالا دست رکھتے, تو یقیناً آج ان مشکلات کا سامنا پاکستان کو اور پاکستانی قوم کو نہ سامنا کرنا پڑتا. اچھا ویسے آپ یہ بتائیں کہ آج جو 1.5-2 گھنٹے کی انٹریکشن تھا وزیر اعظم صاحب کا, اس سے ملک میں کشیدگی مزید بڑھے گی, ٹکراؤ مزید ہوگا, یا آپ سمجھتے ہیں کہ ملک ذرا کمپوز ہوگا, کمپیکٹ ہوگا, تھوڑا کوئی امن کا ماحول بنے گا, ملک کو آگے لے جانے میں آسانی ہوگی؟ پراچا صاحب, خان نے جو بھی کہا, پرائم منسٹر آف پاکستان نے قوم کے سامنے حقائق بھی رکھے کہ کیسے رول آف لا کسے کہتے ہیں, اور وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ جی ہم ووٹ کو عزت دیتے ہیں, ووٹ کو کیا عزت دیتے ہیں کہ بھاگ جاتے ہیں یہاں سے, اور ان کا سوائے جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ اپنے ذاتی ونڈیٹا کے علاوہ وہ قوم کو کیا دے رہے ہیں. آج جو یہ قوم کے بیوقوف بنانے چلے تھے پاکستان ڈیکیڈ موومنٹ, تو وہ کیا تھی, وہ صرف اور صرف اپنی ذات کو بچانے کے لیے یہ سارے ڈرامے کر رہے ہیں. کون سا ان کو قوم کا درد ہے, یا ان کے سینے میں اچانک بہت سا درد جو ہے وہ کھڑا ہوا ہے. اگر یہ سمجھتے ہیں کہ جی ہم قوم کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں, سب سے پہلے تو دیکھیں اپنے آپ کو قانون کے سامنے سرنڈر کریں, اپنے اکاؤنٹ سامنے لے کے آئیں. کب تک جھوٹ بولیں گے, کب تک لوگوں کو بیوقوف بناتے رہیں گے, اور قوم بھی سمجھ چکی ہے. چلے یہ اکاؤنٹس کی بات تو پھر جو وزیر اعظم, بالکل میں نیازی صاحب کے ساتھ ایگری ہوں, بالکل وزیر اعظم صاحب کب تک بیوقوف بنائے گے لوگوں کو. نیازی صاحب آپ صحیح کہہ رہے ہو, کب تک چوری کرتے رہیں گے, بالکل ٹھیک کہہ رہے, چوری جو ہے وہ بہت ہو گئی. اگر کرپشن کا ورلڈ کپ ہو تو سب سے پہلے نمبر پیپلز پارٹی کا آئے گا. اس سے بڑھ محمد خان صاحب آپ کو یاد ہوگا نا
جو اپنا نون لیگ مسٹر زرداری صاحب کو مسٹر 10% کہا کرتی تھی، پتہ نہیں اور عمران خان صاحب ہمارے بارے میں کیا کہتے تھے کہ نواز شریف کے بارے میں جو کیسز بنائے گئے وہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہے. یہ عمران خان کے الفاظ ہیں. کیا نواز شریف پہ غلط کیسز بنائے گئے ہیں، جھوٹے کیسز بنائے گئے، عمران خان کے الفاظ ہیں. اچھا ویسے تو کیسز پیپلز پارٹی کے خلاف موسٹلی آپ لوگوں نے بنائے تھے، آپ کے خلاف پیپلز پارٹی انہوں نے تو سارے انہوں نے دیکھیں احسن اقبال صاحب کے خلاف کیس پی ٹی آئی نے بنایا. ایک منٹ مندوخیل صاحب، ایک منٹ. احسن اقبال صاحب کے خلاف انہوں نے کیس بنایا. جی وہ اسٹیڈیم والا کیس انہوں نے بنایا. شاہد خاقان صاحب کا کیس انہوں نے بنایا. مفتاح اسماعیل صاحب کا کیس انہوں نے بنایا پی ٹی آئی نے. یہ جھوٹ بولتے ہیں. دیکھیں ہر چیز کی بنیاد جھوٹ ہے، ہر چیز کی بنیاد جھوٹ. مجھے آپ ایک بات بتائیں، یہ کہتے ہیں کہ ہم ان کو منع کرتے ہیں. آپ نے چارٹر اکانومی والی بات بالکل ٹھیک کی. ہم نے فیٹف پہ ان کو کیا. یہ ان کو یہ بھی نہیں معلوم کہ ہم وائٹ لسٹ میں فیٹف میں پاکستان کو لے کے آئے تھے. ان لوگوں کے دھرنوں اور ان لوگوں کی وجہ سے پاکستان کی اکانومی کے حالات خراب ہوئے. یہ عمران خان کی ذمہ داری ہے. پھر میری بات سنیں، یہ کہتے ہیں قادر خان ایک منٹ میں آپ کی یہ کنکلوڈ کر رہے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں اکانومی اب ٹریک پہ آئی ہے. جب ہماری 6% گروتھ تھی تو وہ تو غلط تھا. ان کی 5% گروتھ جو یا 4% گروتھ جو ہے وہ ٹھیک ہے. یہ دیکھیں آپ کا معیار دورہ نہیں ہو سکتا. آپ دوسروں ایک سیکنڈ، آپ دوسروں کو کرپشن کے اوپر بولتے ہیں. علیمہ باجی کو NRO کس نے دیا؟ آپ کے ان لاس، عمران خان کے ان لاس کے پاس اربوں روپے آ گئے ہیں. 1-2 ارب کی نہیں، میں 10 ارب روپے کی بات کر رہا ہوں. بتائیں کہاں سے آئے ہیں؟ ان کا بیٹا آتا ہے 5 سے 15 کروڑ روپے کی گاڑی میں، اس سے کم پہ وہ آتا نہیں ہے. بتائیں کیسے؟ مجھے بتائیں کسٹم والے بچے، کسٹم والوں کی اولادیں ہوئے، ایک بار اتنے پیسے کہاں سے آئے؟ وہ جواب دیتے رہیں گے جب باتیں آئیں گی. جی قادر خان آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے تھے، پھر میں بریک لیتا ہوں. میں یہ گزارش کر رہا تھا کہ اس وقت میں بجلی نگر علاقے کا نام ہے U27 وارڈ 2 میں بیٹھا ہوں، اور اپنے علاقے یہ فیصل واڈا صاحب کا، اور کراچی میں 14 MNA 29 MP کے ساتھ. اور اس وقت میں ان لوگوں کے ساتھ بیٹھا ہوں. یہ ٹیلی فون، یہ موبائل کے لائٹ سے میں یہ شو کر رہا ہوں. یہ حال ہے بجلی کا. نیازی صاحب فرما رہے ہیں کہ خوشحالی ہو گئی ہے، اور بس خدا کو مانو خوشحالی آپ کی لیڈر کی ضرور ہو گئی ہے. جو آدمی 2 لاکھ ٹیکس دے رہا تھا آج 98 لے کر 98 لاکھ ٹیکس دے رہا ہے. پیسے کہاں سے آ گئے؟ کیا سورس آف انکم ہے؟ کون سا کاروبار ہے؟ کچھ نہیں پتا. چلے سوالات تو ہر ایک کے پاس ہوتے ہیں. بہرحال میں بریک لیتا ہوں. قادر خان صاحب مجھے بریک لینا ہے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے، سندھ میں بڑا کچھ ہو رہا ہے. کراچی کے حوالے سے میٹنگز بھی ہو رہی ہیں اور پروٹیسٹ بھی جاری ہے. یہ مسئلہ کیا ہے؟ ماجرا کیوں حل نہیں ہو رہا؟ الائنمنٹ کوئی نئی بن رہی ہے؟ میرے لیے کافی سارے سوالات ہیں. بریک کے بعد مہمانوں کے سامنے رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں. امجد خان نیازی صاحب، یہ میں بات سندھ کے حوالے سے کرنا چاہ رہا ہوں، لیکن بڑی ریلیونٹ سی بات ہے. بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ میں 27 فروری کو کراچی سے اسلام آباد لانگ مارچ کروں گا. آپ کے وزراء نے کہا کہ ہم کوٹکی سے کراچی تک لانگ مارچ کریں گے. پھر پی ڈی ایم نے 23 مارچ کا کہا ہوا تھا. ادھر سے اب کہا جا رہا ہے کہ 1-2 دن پہلے راستے بند ہو جائیں گے، مہمان آئیں گے. تو کیا ایک جو جمہوری طریقہ ہے جو آپ کی پارٹی نے کنٹینر پہ دھرنے میں باقاعدہ استعمال کیا ہے احتجاج کا، دوسروں کو ڈینائی کیا جا رہا ہے؟ یہ پراچا صاحب، سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں ان کو اپنی گریباں میں جھانکنا چاہیے. آج دیکھیں جو سندھ کی ہاسپٹلز ہیں، جہاں پہ لاڑکانہ کے اندر جو ہاسپٹل کے اندر کتے بیڈوں پہ سو رہے ہوں، لاڑکانہ کے اندر ایڈز بڑھ رہی ہو، لوگوں کا معیار زندگی جو ہے وہ بد سے بدترین ہو، وہاں پہ انصاف نام کی چیز نہ ہو، اور میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی دہشت گردی کا میں نام دوں گا، وہاں پہ آپ نے نظام کو یرغمال بنا رکھا ہو، اور جہاں پہ صحافیوں کو مارا جا رہا ہو. اور آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ ان کو جو ہے وہ سب سے پہلے تو انہیں اپنی گورنمنٹ کے خلاف جو ہے وہ احتجاج کرنا چاہیے، کیونکہ مسٹر 10% کے لانے والے آج کیسے میں سمجھتا ہوں کہ وہ ملک کے وارث بننے چلے ہیں. یہ سوائے انہوں نے لوٹو اور پھٹو پروگرام کے علاوہ انہوں نے کون سا ایسا پروگرام دیا؟ آج میں سمجھتا ہوں جو ہمارا تھر ہے وہاں پہ آج بچے نہیں لیکن احتجاج کے حوالے سے اگر 27 فروری کی بجائے آپ کا گھوٹکی کراچی حق ہے، وہاں آپ اپوزیشن میں، کوئی اور ڈیٹ رکھ لی جاتی. یہ تو آپ کو نہیں نظر آتا کہ جب 2 جلوس آپس میں کہیں نہ کہیں سامنے آئیں گے تو وہاں تو خدا نہ خواستہ تصادم ہو جائے گا، لڑائی ہو جائے گی، فساد ہو جائے گا.
अपना शौकत पराचा साहब ये एहतजाज करें तो खैर है, अगर हमारे लोग करें तो जुल्म है। ये अजीब सी बात है। मुझे इस मंतक की आप कोई मंतक नहीं, मेरी गुजारिश ये है, मैं शायद क्लियर नहीं कर पा रहा आपको कि आप कहना चाह रहे हैं कि वो भी रोडों पे है, हम भी रोडों पे हैं, तो हम तो ये सही रोडों पे हैं। तो आपको लगता नहीं फिर लड़ाई होगी जब एक ही डेट में आप आमने सामने? जमहूरी तो अगर ये समझते हैं कि किसी को दबा लिया जाएगा तो ऐसा कोई दबा नहीं सकता। दूसरा, इनका अगर जमहूरी हक है तो हमारा भी जमहूरी हक है। हम अपने जमहूरी हक को जो है वहां की जो मजलूम अवाम है उनके लिए हम खड़े हो रहे हैं, और ये हमारा राइट बनता है और हमारे फर्ज में शामिल है कि हम अपनी अवाम के साथ, पाकिस्तान की अवाम के साथ, सिंध की अवाम के साथ इज़हार यकजहती और इस माफिया से जान छुड़ाएं इनकी। जी सेनेटर साहब, मैं जिस खदशे का आधार कर रहा हूं, मैं बार बार ये बात कर रहा हूं, लेकिन थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। एहतजाज ये घोटकी से कराची करना चाह रहे हैं। आज सेनेटर सईद गनी साहब कह रहे थे कि कराची में गैस नहीं मिल रही। अभी मंदोखेल साहब आपके सामने कह रहे हैं कि बिजली नहीं है इस वक्त जहां वो बैठे हैं। तो इस पे एहतजाज कौन करेगा? देखिए, मेरा ख्याल है अगर सिंध में सबसे ज्यादा एहतजाज करने की जरूरत है, सबसे बड़ा जो इशू है अगर आप लें तो वो है कराची के पानी का। ठीक है ना, सबसे बड़ा शहर पाकिस्तान का कराची है, सिंध का भी सबसे बड़ा शहर कराची है, उधर पानी ही नहीं है। पानी टैंकरों के ऊपर जो है वो डिलीवर होता है। ठीक है ना, आप मुझे ये बात बताएं, इनकी इलेक्शन कैंपेन का नंबर 1 आइटम जो था वो कराची का पानी था। मैं कराची वाले MNAs की बात कर रहा हूँ। ठीक है ना, नंबर 1 आइटम था। मुझे बता दें, साढ़े 3 साल में आपने वहां पे कितने डिसैलिनेशन प्लांट लगाए? कितने लगाए? एक भी नहीं लगाया। पानी देना सूबाई हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं है। वादा किसने किया था? वो तो हम ग्रीन लाइन ना बनाते, हम कहते थे पीपल पार्टी वाले बनाए। इसका तो कोई एंड नहीं है ना। मैंने वादा किया ना, हमने कहा कराची को अमन देंगे, हमने वो पूरा किया। हमने सिंध गवर्नमेंट में नहीं डाल दिया। हमने ये कहा कि हम कराची के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स लगाएंगे, हमने वो वादा पूरा किया। हमने ग्रीन लाइन का प्रोजेक्ट किया, जेना टर्मिनल का प्रोजेक्ट किया, लियारी एक्सप्रेस वे कंप्लीट की, कराची हैदराबाद मोटरवे कंप्लीट की, पोर्ट कासिम के अंदर पावर प्लांट लगाया, 2 बड़े कैनप के अंदर जाके पावर प्लांट न्यूक्लियर के लगाए हमने। ये ग्रीन बस जो अभी चली है, जी आप उसकी बात कर? हाँ जी, 70-80% तो इन्होंने नहीं की। नहीं, इनका जितना बनता है वो इन्होंने IT सिस्टम लगाया और बसें लेके आए, इनको उसका क्रेडिट देता हूँ मैं। बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर हमने 80% कंप्लीट करके गए थे। मैं देखें, बात इंसान को सच फेयर करनी चाहिए। मैं गलत बात नहीं करूंगा टीवी पे सारी दुनिया। बात ये है कि वादा आपने क्या किया था कराची के आवाम से, आपने उसके ऊपर आप घोटकी जा रहे हैं। आप अपने MNA से जाके पूछें कि वो आवाम उनको क्या कह रही है। आप घोटकी क्या करने जा रहे हैं? आप कराची के मसले हल करें। इकबाल मोहम्मद अली खान साहब, MKM इस शहर में, कराची में बिला शिरकत गैर जीतती रही है। अभी जो बल्दियाती पिछला टर्म गुजरा उसमें मेयर वसीम अख्तर साहब आपके थे, लेकिन अब शहर के मसाइल के हवाले से जमात इस्लामी मसलसल सड़कों पे बैठी है, बिल्कुल धरना दिया जा रहा है। मुस्तफा कमाल भी रोजाना हमें नजर आते हैं, तकरीर करते हैं। MKM मसाइल के हवाले से कहां खड़ी है? क्या इससे जमात इस्लामी, मुस्तफा कमाल साहब आगे नहीं हो जाएंगे पब्लिक परसेप्शन में? देखें, ये असल मसला ये है कि जमात इस्लामी हो या मुस्तफा कमाल हो, तो इनका पिछला उठा के देख ले कि जितने इलेक्शन हुए हैं, अब जो हम सारी बातें करते रहे, आज इसी के ऊपर ये तमाम चीजें, और पहले ये हमारे साथ चल रहे होते तो आज ये मसाइल हल नहीं होते। आज सिंध गवर्नमेंट की बात हो रही है, इसमें कोई शक नहीं है। मैं गैस के ऊपर, मेरा भी एहतजाज है कि कराची शहर में गैस नहीं, मैं अपने घर में बैठा, मेरे घर भी 1 चूल्हे जल रहा है। शायद इस मसले के ऊपर ये अपनी जगह पे, मगर जो ये भी बात कर रहे थे कि कराची के पानी का मसला है, तो फिर एहसन इकबाल साहब से पूछा जाए और उनसे पूछा जाए कि K4 का मसला कब से चल रहा है। इन्होंने कहा हम कर रहे हैं। ठीक है, इन्होंने कुछ पैसे रखे, मगर बात यह है कि ये तो एक इश्यू बना लेते हैं कि जी ये मसाइल है। ये जो असल मसला है वो, अगर बिलावल साहब मार्च कर रहे हो भाई कराची में, सिंध में पहले पूरा सही कर लो, पूरे सिंध में मार्च करके सिंध के हालात सही कर दो। लड़काना, दादू, सक्कर, नवाबशाह, ये तमाम चीजें, और जो दहशत गर्दी का आलम है, जो इस वक्त पुलिस है इनकी,
آپ یہ دیکھیں کہ پولیس والے جو ہے نا ڈکیتیاں کر رہے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے دن ایک بچے کو مار دیا جس کی 2 دن پہلے شادی ہوئی, اور اس کے بعد جو رپورٹ آئی ہے 30 سے 40 پولیس افسران ایسے ہیں کہ جو ان وارداتیں کرتے ہیں اپنی ڈیوٹی دینے کے بعد ساری چیزیں. اور اس کو کون دیکھے گا؟ اور جو ابھی ہمارا آپ دیکھیں کہ ٹنڈوالا یار میں خلیل خانزادہ کو جو انہوں نے شہید کیا ہے, کیا آپ کو میں نے فوٹیج بھیجی ہے کہ پولیس کے سامنے وہ اس نے 2 دن پہلے پریس کانفرنس کی, مجھے مارنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں, اس کو کورٹ کے وہاں مارا. اور آج یہ کراچی احتجاج کا امپیکٹ کیا ہوگا؟ آپ تو بہت پرانے پولیٹیشین ہیں. احتجاج کا امپیکٹ یہی ہوگا کہ 1.5 سال سے ایڈمنسٹریٹر بیٹھے ہوئے, ان کے وزیر بیٹھے ہوئے, بلدیات کے وزیر, پورے شہر کو چھوڑ دیں, پورے سندھ میں بتا دیں کوئی ایک ایسا ماڈل یوسی بنا دیا ہو یا ماڈل ٹاؤن بنا دیا ہو, لاڑکانے میں کوئی بنا دیا ہو, تو وہ پیسہ کہاں جا رہا ہے؟ وسیم اختر بھائی جو بات کرتے تھے کہ بھائی ہمیں جب تک آپ پیسے نہیں دو گے کہ کراچی کے مسائل, پانی کے مسائل, آج آپ ہی کے چینل اور آج چینل کی میں بات کر رہا ہوں کہ آپ کا چینل دکھاتا ہے کراچی شہر کی روڈوں کا حال. یہ 1.5 سال میں تو تمہیں یہ سارا جال بچھا دیتے, کراچی چھوڑ دو, آپ لاڑکانے چلی جاؤ, سکر چلی جاؤ, دادو چلی جاؤ, کہیں پہ آپ پورے سندھ کا برا حال ہے. کرپشن مافیا ہے یہ. 13 سال چلے جواب لے لیتے ہیں. پراچا صاحب 13 سال سے NFC ایوارڈ PFC کے اوپر کیوں نہیں آتے؟ کراچی شہر کو تو جو کھنڈرات بنا دیے انہوں نے. یہی مسائل جو احتجاج کر رہے ہیں جماعت اسلامی یا مصطفیٰ کمال, وہ نظر آ رہے ہوتے ہیں, ان کے جواب لے لیتے. جی قادر خان صاحب, صوبائی حکومت تو آپ کی ہے, یہ مسائل تو صوبائی حکومت کے حل کرنے کے ہیں نا. میں قیامت کی نشانی ہے کہ MKM والے بھی دہشت گردی کے خلاف بول رہے, جبکہ دہشت گردی کو پہلا ہی انٹروڈیوس انہیں نہیں کی ہے. سن لے میرے بھائی, یہ والا دور نہیں ہے ابھی. آپ اچھا باپ بیٹھ جائے نا, کراچی کا بیڑا کرنے والے. اقبال محمد علی خان صاحب, آپ ان کو بولنے تو دیں. اب آپ ٹائم گزر گیا آپ کا, ابھی آپ تک بھی نہیں مار سکتے ہو نا, سمجھے نا. ابھی آپ کے پرور کاٹ چکے, ابھی آپ کچھ بھی نہیں سکتے. اچھا قادر خان, آپ بات کر رہے تھے, آپ ذرا موضوع پہ آئے نا, میرے سوال پہ آئے نا, بیچ میں ان کو چپ تو کراؤ. اچھا دوسری بات یہ کہہ رہے خدا کا واسطہ کہ 1.5 سال سے ایڈمنسٹریٹر بیٹھے ہوئے, ابھی 6 مہینے پہلے وسیم اختر صاحب کا ٹینور پورا ہو گیا, تو ہمارا ملک تو فنڈز نہیں دیں گے تو وسیم اختر اور 10 سال بیٹھے رہے, کیا کر لیں؟ نہیں بیٹھا ہوں, آزاد بیٹھا ہوں, ضیاء کالونی میں بے فکر ہو جاؤ. اچھا سن لے سب آرام سے بیٹھے. اچھا اب سوال یہ کہ ایڈمنسٹریٹر 6 مہینے سے مرتضیٰ آپ آئے ہوئے, 6 مہینے سے پہلے جو آپ کی میڈیا دوسری چینل کچرا کھیل رہے تھے, اب کچرا کدھر گیا؟ اٹھ گیا نا, ختم ہو گیا, نکل کے پورا شہر آرام سے. اچھا دوسری بات, نیازی صاحب جو فرما رہے لاڑکانہ کا اور معاہدے کا, انصاف کا, سیاسی دہشت گردی کا, مسٹر 10% کا, یہ ساری باتیں, یہ بتائے کہ عمران نیازی صاحب کا کون سا کاروبار ہے جو 100% ہو گئے؟ وہ تو کہہ رہے میرے 1,80,000 تنخواہ, تو بنی گالا میں جو کتے پالے ہوئے اس کی گوشت بھی نہیں آتا ہے. اب 98 لاکھ کہاں سے آ گئے جو اس نے ٹیکس دیے ہے اس کا. اچھا اور اگر یہ اچھا نہیں, آپ دیکھیں نا قادر خان, آپ تقریباً ہر پروگرام میں 98 لاکھ کو چیلنج کرتے ہیں. جب سبمٹ کیا ہے کاغذوں میں کوئی لکھا ہوگا نا, چھوڑو جو وزیروں کے گھر سے سونا, یہ ساری چیزیں نکل رہی ہیں. اب آگے سن لیں, احتجاج کی بات کی ہے. میرے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پہلے ہی مہنگائی کے خلاف احتجاج کا اعلان کیا ہے اسلام آباد کی طرف. اب اسلام آباد کی طرف جب مارچ کیے تو اسلام آباد کی طرف مارچ جب ہم نے اعلان کر دیے تو اپنا گھر تو صحیح کر لو, پھر آگے نکلو یار. خودکی سے کریں گے. آپ مجھے بتاؤ, آپ خود تصادم چاہ رہے ہو, سو بسم اللہ, آئیے آپ آزما لے. یہ جو MKM والے ہیں نا, جو پرانے جس نے دہشت گردی انٹروڈیوس کرا کراچی میں, ان کو بھی ساتھ لے لے اور اپنے چیلوں کو بھی ساتھ لے لے, اور پھر دیکھو جالے کو کیسے یہ روڈ چھوڑتے ہوئے اسلام آباد. آپ بے فکر ہو جاؤ, ہم کی چوڑیاں نہیں پہنے بیٹھے ہوئے, ہم انشاءاللہ اللہ خیر کرے. قادر خان ایسی بات نہ کرے, پہلے ہی ملک میں سیکیورٹی الرٹ ہے. یہ تنقید کرے, شاہ محمود قریشی کو بولو آپ آگے ہو جاؤ, آپ پھری مریدی کو سب کو ساتھ لے کے آ جاؤ,
देखते जाले कैसे जो है रोड से निकल के इस्लामाबाद तक पहुंचेंगे। चले बस करें बस। आप ये हमने कल डंडा वाला यार में देख लिया, ये हमने कल डंडा वाला चले बस खुदा न करे कि पाकिस्तान में कुछ ऐसा तसादम हो। बहुत शुक्रिया कादिर खान मुल्लू खान साहब, बहुत शुक्रिया इकबाल मोहम्मद अली खान साहब, बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब आप तशरीफ ले आए। अमजद खान नियाजी साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। नादरीन हमारी तरफ से इतना कुछ। अपने मेजबान शौकत पराचा को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।